आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप अल्लाह के हिफ्ज़-ओ अमान में होंगे। मैं आपको अपने चैनल राह खैर पर खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आपके लिए दुरूद पाक के फ़ज़ाइल की तरफ से के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। हम मदद लेते हैं लोगों से और चीज़ों से। अगर हम दुरूद पाक का कसरत से विर्द शुरू कर दें तो मेरे अल्लाह पाक का हम पे बहुत करम रहे, हम हज़ारों किस्म की तकलीफ़ों से, बीमारियों से बच सकते हैं। और ये तो आप लोगों को पता होगा कि हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं और उसका जवाब देते हैं। तो हमें चाहिए कि दुरूद पाक से हम हर चीज़ का इलाज निकाल लें, लेकिन हम लोग बस दकियानूसी ख़यालात में आगे पीछे लगे रहते हैं। मैं आपके साथ थोड़ा सा वाक़या शेयर करना चाहूँगी, बड़ी बड़ी किताबों में मिलता है। दो दोस्त थे, कारोबार के सिलसिले में एक दूसरे से, एक के हालात थोड़े डाउन हुए, उसने दूसरे से 3000 दिनार उधार लिए। कुछ वक्त गुज़रा, अब देने वाले को ज़रूरत पड़ गई। उसने एक दो बार बात की कि मुझे वापस चाहिए, लेकिन इससे नहीं हो रहे थे कि ये वापस दे। कुछ टाइम और गुज़रा, फिर ये तंग करने लग गया कि मुझे अब मेरी भी ज़रूरियात है, मुझे वापस कर दो। लेकिन इस बंदे से नहीं हो रहे थे, इसको कारोबार में लॉस हो रहा था, ये मसाइल का शिकार था और ये इन चीज़ों में परेशानी में भी था कि मैं कैसे वापस करूं, क्योंकि कोई वसाइल नहीं थे, कोई ज़रिया नहीं था। खैर कुछ टाइम गुज़रा, बात चलते चलते उस वक्त के जो काजी थे उनकी अदालत तक बात गई। काजी जैसे आजकल के हमारे जजेस होते हैं, वहाँ अदालत लगी, काजी तक बात गई। ये बंदा परेशान था, दूसरा भी परेशान था। काजी साहब ने फ़ैसला सुनाया कि 1 महीने का टाइम दिया जाता है आपको, इस महीने के अंदर अंदर आप इनका कर्ज़ वापस करें, वरना आपको जैसे सज़ा के तौर पे जेल हो जाती है, आपको सज़ा दी जाएगी। टाइम गुज़रता गया, ये बंदा तो परेशान था कैसे वापस करूं, तो इसने कुरान के ज़रिए हल निकाला। इसने दुरूद पाक की कसरत शुरू कर दी, काम भी ढूंढता, आगे पीछे सारे काम कर रहा था, लेकिन इसने दुरूद पाक को कसरत से पढ़ना शुरू कर दिया। हर वक्त दुरूद पाक इसकी ज़ुबान पे जारी रहा। खैर काफ़ी टाइम गुज़रा, मतलब कि 27वीं रात आ गई, परेशानी में कटी, सो गया। इसको ख्वाब में आवाज़ आई कि परेशानी मत करो, तुम्हारा कर्ज़ अदा हो जाएगा। जब सुबह उठा तो काफ़ी खुश था, हैरान था, लेकिन इसको समझ नहीं आई कि कौन अदा करेगा, कौन मेरा ऐसा है कि जो मदद करेगा। परेशानी में ही रहा, फिर भी दुरूद पाक इसने नहीं छोड़ा, ये पढ़ता रहा, इसकी आदत बन चुकी थी। 28वीं रात आई, परेशानी में सोया, इसको फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंशाअल्लाह तुम्हारा कर्ज़ ज़रूर अदा होगा। अली बिन ईसा वज़ीर हैं, आप उनके पास जाएं, वो आपका कर्ज़ अदा करेंगे। सुबह उठे, खुश थे, पुरौनक चेहरा, पुरजोश तरीके से उठे, लेकिन इस ख़्याल से परेशान रहे कि मैं चला तो जाऊंगा, मैं बताऊंगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ख्वाब में ज़ियारत करवाई है, लेकिन मैं उनको क्या दलील दूंगा जब वो पूछेंगे कि क्या सबूत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके पास आए हैं और मेरे लिए बात की। फिर परेशानी में थे। 28वीं रात भी गुज़री, 29वीं रात आई। रात को दोबारा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके जलवा अफरोज़ हुए, आपने दीदार करवाया। फिर आपने बताया कि आप परेशान मत हों, आप उनको ये दलील दीजिएगा जाके कि फ़जर की नमाज के बाद जो वो 5000 बार दुरूद शरीफ का विर्द करते हैं, उसके बारे में सिर्फ वो जानते हैं और अल्लाह की ज़ात जानती है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया है कि आप इनको दे सकते हैं, इन्होंने उधार वापस करना है, ये परेशानी में है। सुबह उठे, बहुत खुश थे कि मुझे एक दलील मिल गई है, मैं उनको कुछ बता सकूँगा। वो अली बिन ईसा वज़ीर के पास गए। पहले तो रुकावटें जैसे आती हैं,
جو سوال کیا گیا کیوں آئے ہیں، جب آپ نے بتایا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام لے کے آیا ہوں وزیر صاحب کے لیے، تو رکاوٹیں فوراً ہٹا دی گئیں، ان کو اندر بلایا گیا۔ اب ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کس طریقے سے نبی پاک کا پیغام میرے لیے لائے ہیں، تو انہوں نے بتایا کہ میرا قرض ہے، مجھے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ آپ میرا قرض ادا کریں گے، آپ میری مدد کریں گے، تو میں آپ سے مدد لوں۔ انہوں نے بولا ٹھیک ہے، میں آپ کو قرض ادا کرنے میں مدد کر دیتا ہوں، لیکن مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ واقعی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بھیجا ہے، کیا دلیل ہے آپ کے پاس؟ تو آپ نے پھر بتایا کہ آپ جو فجر کی نماز کے بعد 5000 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں، جس کے بارے میں صرف اللہ اور آپ کو پتہ ہے، یہ آپ دونوں کے بیچ کی بات ہے، اور جب تک وہ 5000 پورے نہیں ہوتے آپ کسی سے بات نہیں کرتے، تو اللہ کو یہ آپ کا عمل بہت پسند ہے۔ وزیر کا تو خوشی کے مارے کوئی ٹھکانہ نہیں رہا، انہوں نے نعرہ مارا اللہ کے نام سے، اور خوشی سے اٹھے اور جا کے رقم لے کے آئے، ان کو دی کہ یہ 3000 آپ رکھیں اپنے قرض کے لیے، 3000 میری طرف سے تحفتاً لے جائیں، اور 3000 اور رکھیں اپنی اولاد کے لیے کہ وہ کاروبار میں یا ان کی ضرورت کے لیے آپ یہ اپنے پاس رکھیں۔ بہت خوش ہوئے اور ان سے یہ وعدہ لیا کہ آئندہ کے بعد کبھی بھی آپ کو کوئی کسی بھی قسم کی پریشانی آتی ہے تو آپ مجھ سے ضرور ملاقات کریں گے، مجھ سے بات کریں گے، مجھ سے مدد مانگیں گے۔ وہاں سے وہ رخصت ہوئے، خوش تھے کہ کام بن گیا۔ جب قاضی کی طرف گئے، وہاں پہ سب موجود تھے اور سب لوگوں کو یہی پتہ تھا کہ آپ نے ظاہر ہے کل تک تو آپ کے پاس کچھ تھا نہیں، تو سب لوگ اسی حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے کہ آج ان کو لازمی سزا ہو جائے گی۔ جب سوالات کیے گئے تو انہوں نے رقم نکال کے قاضی کے سامنے پیش کر دی۔ قاضی نے جب یہ دیکھا تو وہ حیران بھی تھے، پھر انہوں نے سوال کیا کہ کل تک تو آپ کے پاس کچھ نہیں تھا، یہ رقم آئی کہاں سے، آپ کیسے پوری کر کے لے کے آئے؟ تو پھر انہوں نے سارا واقعہ سنایا کہ میں نے ایسے خواب دیکھا، میں یہ درود پڑھتا تھا، اور میری مدد جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مدد کی ہے، اور وزیر کے پاس گیا، وہاں سے مجھے ملے۔ یہ سارا واقعہ سن کے نا ایک کیفیت سی طاری ہو گئی، سب اٹھے اندر گئے، وہاں سے وہ رقم لے کے آئے، 3000 دینار لا کے انہوں نے ان کے آگے پیش کی کہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک آپ کی بات جا سکتی ہے، آپ کا دکھ جا سکتا ہے، اور وہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں، تو میں ایسے کام میں پیچھے کیوں رہوں؟ 3000 دینار انہوں نے بھی دے دیے۔ جب وہاں پہ باقی لوگ سن رہے تھے جن کا قرض تھا، انہوں نے سنا، وہ بھی اسی چیز پہ حائل ہوئے کہ میں اس چیز میں کیسے پیچھے رہ جاؤں۔ انہوں نے اپنا قرض ہی معاف کر دیا سب کے سامنے کہ میں ان کو قرض معاف کرتا ہوں، مجھے نہیں چاہیے۔ جب قرض ہی معاف ہو گیا، انہوں نے وہی قاضی کے پیسے اٹھائے، قاضی کو واپس کیے کہ آپ واپس لے لیں، جب قرض ہی نہیں رہا، قصہ ہی ختم ہو گیا، تو مجھے یہ چاہیے ہی نہیں۔ قاضی صاحب نے کہا نہیں، جو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ جو دے دیے ہیں، اب میں وہ واپس نہیں لے سکتا۔ انہوں نے وہ ان کو دے دیے کہ یہ آپ رکھیں۔ جس بندے کے پاس ایک رات پہلے تک کچھ بھی نہیں تھا، درود پاک کی برکت سے 12000 دینار لے کے گھر کو رخصت ہوا۔ سبحان اللہ، یہ میرے درود پاک کا کرشمہ کہہ لیں، درود پاک کا معجزہ کہہ لیں کہ کیسے کیسے حال میں انسان ہوتے ہیں، اور اگر صرف اللہ سے لو لگا لی جائے اور درود پاک کی طرف دھیان دیا جائے تو میں کہتی ہوں ہر مشکل آسان ہو سکتی ہے۔ اتنے فضائل ہیں اس کے درود پاک کے کہ انسان سوچ نہیں سکتا کتنی مصیبتوں سے نکل سکتا ہے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ کچھ لوگوں کو یہ چیز کا نہیں پتہ ہوتا کہ جیسے اب وہ 5000 بار اگر وہ پڑھ رہے تھے اور صبح فجر کی نماز کے بعد، تو آپ سوچیں کہ وہ تو پورا دن لگ جاتا ہوگا نا 5000 ٹائم پڑھنے میں۔ تو وہ اس کا طریقہ صحیح یہی ہے کہ آپ اول اور آخر درود ابراہیمی پورا پڑھ لیں، اور جب تسبیح پہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو صلی علی محمد کر لیں، چھوٹا درود کر لیں، تاکہ آپ سے آسانی سے ٹائم پہ پورا ہو سکے۔ کئی لوگوں کو یہ چیز کا نہیں علم تھا، تو اللہ پاک کرے انشاءاللہ آپ لوگوں کو نئی سے نئی کوئی بات بتا سکوں، آپ کے علم میں اضافہ ہو سکے۔ میرا اللہ پاک چاہے گا انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ
آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز میرا چینل فالو کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور کوئی بھی چیز آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں کچھ بھی تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔